अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? अल्लाह आपको खुश रखे। और क्या हाल कहने का मकसद ये है कि आप खुश हैं, और अगर कोई किसी किस्म की हमारी ज़रूरत है तो हम हाजिर हैं। मैंने आपको बताया हुआ है कि आप कानूनी मशवरे भी मुझसे हर तरह के जो है ना वो कर सकते हैं। आम तौर पे 2 बजे के बाद, अदालती टाइम के बाद जो है ना, वो मैं कानूनी देता हूँ मशवरा। कोई किसी किस्म का मशवरा हो, किसी के कोई लड़ाई झगड़े का मसला हो, कोई ज़मीन दुकान का मसला हो, कोई किराए का मसला हो, कोई फैमिली मैटर हो, कोई निकाह तलाक का मसला हो, कोई इस तरह के जितने मैटर होते हैं, आइनी मैटर हो, सर्विस मैटर हो, कोई हो, तो उसमें जितना मैं आपको इंशाल्लाह इल्म है उसके मुताबिक देता हूँ। आप मुझे कॉल कर लिए करें 0300472575 पे। ठीक है जी। अब ये जो वीडियो बनाने का मकसद है ना दोस्तों, वो ये है कि इस वक्त जो भी संजीदा लोग हैं, जो मुखलिस लोग हैं, वो परेशान हैं। क्यों परेशान है? कि आप देख रहे हैं कि इदारों के अंदर कोई जो है ना बेसुकूनी पाई जाती है। हकूमत की नाअहली और नालायकी की वजह से जो हमारे डायरेक्ट, मैं आपका नाम लेके बता रहा हूँ, फ़ौज का इदारा जो है ना वो बदनाम हो रहा है, क्योंकि ये फ़ौज को ढाल के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं। आज जो मौलाना फजल रहमान साहब ने बयान दिया है वो सारे सोशल मीडिया पे, टीवी पे, हर जगह आ रहा है कि जनाब हर तहसील में एक मेजर बैठा है, हर ज़िले में एक कर्नल बैठा है, हर डिवीज़न में एक ब्रिगेडियर बैठा है। और इस तरह उन्होंने बताया कि सारे इंतज़ामी अमूर जो है वो सिविल की बजाय ये फ़ौजी चला रहे हैं। सिंध की बात वो कर रहे थे। तो उन्होंने कहा कि मेरा ये मुतालबा है कि फौरी तौर पे सिंध से ये सारे फ़ौजी निकल जाएं और वहाँ पे सिविल एडमिनिस्ट्रेशन को ये काम दिया जाए और वो अपने मुताबिक काम अपने हिसाब से करें। वो काम ये फ़ौज का काम नहीं है। अब मुझे बताएं, ये कोई आम बात तो नहीं है। इसके लिए अगर आप कोई सबूत कहेंगे तो सबूत ये आईजी का ताज़ा वाक़या, जो आईजी को अगवा किसने किया है? कोई पुलिस ने किया है। अच्छा, अगर पुलिस ने नहीं किया तो फिर ज़ाहिर है रेंजर्स ने किया, वो तो बता रहे हैं सारे। रेंजर से मुराद फ़ौज ही है ना, और कौन है? और इसलिए कमर जावेद बाजवा साहब ने ये कहा है कि मैं इसकी इंक्वायरी करूंगा, यानी कि उनको भी ये बुरा लगा है तो उन्होंने कहा कि इंक्वायरी करूंगा। वरना वो कहते मैंने इंक्वायरी क्या करनी है भाई, ठीक हुआ जो कुछ भी हुआ ठीक हुआ। अब हुकूमत जो है, उन्होंने शिबली फराज ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, वो इस वक्त जो है ना अपनी नादानी की वजह से, बेवकूफ़ियों की वजह से अपोजिशन को फ़ौज के सामने ला के खड़ा कर दिया उसने। तो जब ऐसे हालात हो गए हैं तो संजीदा लोग परेशान तो होंगे, बहुत परेशान होंगे। और ऊपर से आए दिन अफवाहें। अब कल की सिंध में जो ये हुई है, आपको पता है कि वज़ीर आला तक ने भी कह दिया, सब ने कह दिया कि ये मौजूदा हुकूमत सिंध में हालात ख़राब करके गवर्नर राज नाफिज करना चाहते हैं। और आज गवर्नर को इमरान खान ने बुला लिया है इस्लामाबाद, कराची से, और वो कल उनसे मुलाकात करेंगे। तो ये में गोइयाँ बहुत ज़्यादा फैली हुई हैं कि जी गवर्नर राज लाना चाहते हैं, क्योंकि इमरान किसी की मुखालफत बर्दाश्त कर ही नहीं सकता। ये उसका मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है। एक गाड़ी होती है ना, उसके मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट जो होता है ना, जो मशीन के अंदर ही होता है, वो ठीक नहीं होता। वो सारी चीज़ ही जो है ना वो नई बनानी पड़ती है। तो एक आदमी का अगर ये पैदाइशी फॉल्ट है, मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट है, कि वो मुखालफत बर्दाश्त ही नहीं कर सकता। वज़ीर आज़म हो के वो हर रोज़ तकरीर में कहता है कि मैंने उसको जी जेल में डालना है, मैंने जेल में डालना है। और जब अपोजिशन में था तो उसने कहा मैं अपने हाथों से फांसी दूंगा, और अब उसने कहा जी मैं उनको नहीं छोड़ूंगा। ऐसे बताएं, जब ये बिहेवियर वज़ीर आज़म करेगा तो नीचे वाले नहीं करेंगे? आज की जो शिबली फराज की कॉन्फ्रेंस थी, वो आपको लग रहा है कि कोई पढ़ा लिखा था जिसने ये कहा कि इनके मकरू चेहरे हैं? देखें, मौलाना फजल रहमान को, मरियम नवाज़ को, बिलावल भुट्टो को, उन्होंने कहा जिसके इनके मकरू चेहरे हैं, ये बनारसी ठग हैं। बताएं, ये लफ्ज़ इस्तेमाल होने वाले हैं?
اور اس نے کتنے کہا ہے، بلاول کے بھٹو میں بہت سخت اس نے باتیں کی ہیں، مریم کے بارے میں بہت سخت باتیں کی ہیں۔ بھائی تم فرشتے ہو، تم فرشتے ہو، باقی سارے جو ہے نا وہ اب میں کہہ نہیں سکتا سخت لفظ، باقی گناہگار ہیں اور تم فرشتے ہو۔ بہت بری پریس کانفرنس کی آج شبلی فراز نے، اس کی جتنی مرمت کی جائے کم ہے۔ اور جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہ آج مطالبہ کر دیا، دیکھیں، اچھا بلاول بھٹو نے بھی مطالبہ کیا ہے اس سے، اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی وزیر اعظم عمران خان ہے، مطالبہ آپ نے آرمی چیف سے کیوں کیا ہے، یہ وہ کرے۔ اب اتنی پریشانی والی بات ہے نا، اتنی پریشانی والی بات ہے، یقین کریں اسلام آباد پنڈی میں یہ ساری افواہیں پھیل رہی ہیں کہ جناب جمہوری حکومت کا تختہ لپیٹا جا رہا ہے۔ کراچی میں گورنر راج کی افواہیں ہیں، اور اسلام آباد اور پنڈی میں ہے کہ جناب جمہوریت خطرے میں ہے اور اس کا تختہ لپیٹا جا رہا ہے۔ اور لپیٹا کیوں جا رہا ہے؟ عمران کی خواہش پہ لپیٹا جا رہا ہے۔ وہ کہتا ہے اگر میں نہیں تو یہ بھی نہیں، ضدی ہے نا، آپ کو یہ تو پتہ ہی ہے کہ میں پنکھے اتار دوں گا، میں جیل میں جا کے ان کے اے سی اتاروں گا، ٹی وی اتاروں گا اپنے ہاتھ سے۔ سر یہ انتہا پسندی کی طرف لے گئے عمران اپنی قوم کو نا، جو یہ قوم کو سنوارنے آیا تھا نا، یہ قوم کو اس نے بگاڑ دی ہے۔ اب انتہا پسندی ہے، اب سیدھی لوگ جو ہے نا ایک دوسرے کو مارنے مرنے پہ تلے ہوئے ہیں کہ یہ سیاسی کوئی مخالفت ہے تو اس کو مارو جی، بجائے یہ کہ آپ اس کا جواب ریزن سے دیں نا، ریزن سے دیں، لیکن آپ گالی گلوچ اور ماں بہن کو سارا کچھ کر کے آپ وہ دیتے ہیں۔ تو یہ کلچر کہاں سے آیا؟ یہ عمران خان نے پھیلایا، پہلے نہیں تھا۔ میں آپ کو بتا رہا ہوں پبلک لیول پہ کبھی گالی گلوچ نہیں ہوتی تھی، گالی گلوچ والی سیاست نہیں تھی۔ یہ عمران خان نے بہت سخت گالی گلوچ والی کی ہے، انتہا پسندی کی کر دی ہے اس نے، خود اپنا کر کے۔ کوئی جب بھائی تم وزیر اعظم بن گئے ہو، اب تمہارا کس چیز کا غصہ ہے بتائیں؟ ہر وقت تم غصے میں رہتے ہو مسٹر مانی، اب تمہارا کس بات کا غصہ ہے؟ تم وزیر اعظم بن گئے ہو، میرا خیال ہے اب یہی غصہ ہے کہ ساری اپوزیشن اس کو کہتی ہے یہ کٹ پتلی ہے، یہ پپٹ ہے، یہ سلیکٹڈ ہے، یہ ڈمی ہے، یہ ڈفر ہے، یہ فلش ہے۔ یہ لفظ وہ سن کے نا اب پھر اکتا گیا۔ تو بھئی یہ اکتا گئے تو استعفیٰ دے دو بھئی آرام سے، ملک کو تو تباہی کے دھیانے پہ نہ پہنچاؤ، کیونکہ نہ تیرے پاس ویژن ہے اور نہ تیرے پاس کوئی ٹیم ہے۔ عثمان بزدار جیسا بندہ تم نے پنجاب میں بٹھا کے پنجاب کا بیڑا غرق کرتی ہے، سندھ کا آپ اس کو چلنے نہیں دے رہے، آپ ان کو جھوٹ بول کے جی 1100 ارب آپ کو دے رہا ہوں، 1 روپیہ نہیں دیا آپ نے، بلاول نے پرسوں تقریر میں کہا ہے۔ پھر کے پی کے کا آپ نے جنازہ نکال دیا، 7 سال سے وہاں آپ کی حکومت ہے۔ کے پی کے کو ذرا دیکھے تو صحیح، آج کے پی کے انٹرویو لگے ہوئے تھے، وہ ایسے دعائیں مانگ رہے تھے کہ یا اللہ ہمارے پاس 1 روٹی نہیں ہے، ہم کیا کریں، کھانے کے لیے 1 روٹی نہیں ہے۔ تو دوستو میں آپ کو یہ ویڈیو جو بنائی ہے نا کہ سنجیدہ حلقے بہت پریشان ہیں کہ خدا نہ خواستہ پھر کوئی جمہوریت پٹڑی سے اتر رہی ہے۔ ڈراوے یہ دے رہے ہیں، شیخ رشید بھی ڈراوے دے رہا ہے، عمران خان بھی دے رہا ہے۔ شیخ رشید کہہ رہا ہے کہ تمہیں ایسا سبق سکھائیں گے پھر تمہیں ساری عمر یاد رہے گا۔ وہ کس بنیاد پہ وہ دے رہا ہوتا ہے؟ یہ ترجمان ہے۔ میں نے پاک آرمی کو یہ کہا ہے کہ کم از کم اس کی تردید کر دو کہ شیخ رشید ہمارا ترجمان نہیں ہے، ہم اس کو ترجمان ویسے نہیں مانتے، کوئی بھی نہیں مانتا، وہ ٹی وی پہ آ کے قومی چینل پہ کہہ رہا ہے، اس کا کرو۔ اور آج جو نواز شریف نے کہا ہے، اس نے کہا جی دیکھیں میں تو کہہ رہا تھا کہ اسٹیٹ ابو دی اسٹیٹ ہے، جس نے کیپٹن صفدر کو گرفتار کیا ہے، وزیر اعلیٰ کو نہیں پتا، کسی وزیر داخلہ کو نہیں پتا، وزیر اعظم کہتا ہے مجھے نہیں پتا، شبلی فراز کہتا ہے مجھے نہیں پتا، تو پھر کس کو پتا ہے بتائیں؟ یہ تو بڑے سیریس سوال ہے نا، پھر کس کو پتا ہے؟ تو آج پھر کہہ دی ہے مولانا فضل الرحمان نے کہ یہ
جو انڈکلیئرڈ آپ نے مارشل لا لگایا ہے اس کو ہٹاؤ، ختم کرو، اس کو ہم نہیں مانتے۔ اس طرح کی دوستوں باتیں ہو رہی ہیں جو سچ مچ بہت پریشانی والی ہیں۔ جو پاکستان کا جو ایک شہری ہے نا، جو ہمدردی پاکستان سے ذرا بھی رکھتا ہے، وہ اس وقت پریشان ہے، معاشی طور پہ بھی پریشان ہے، سیاسی طور پہ بھی پریشان ہے، امیر بھی پریشان ہے، غریب بھی پریشان ہے، ہر کوئی پریشان ہے سوائے شیخ رشید کے، کیونکہ وہ کہتا ہے ابا مرے تاویں چاول ملنے نے، جو اماں مرے تاویں چاول ملنے نے۔ وہ اس کا جو ہے نا وہ پانچوں گھی میں اور سار کڑھائی میں ہوتا ہے۔ وہ مشرف کا بھی ترجمان ہے، ابھی کوئی اور باجوہ آ جائے گا یا کوئی بھی آ جائے گا تو اس کا بھی وہ ترجمان ہے۔ تو یہ بڑے دکھ کی باتیں ہیں، یہ جو افواہیں پھیلی ہوئی ہیں کہ جناب گورنر راج لگ رہا ہے اور جمہوریت کو لپیٹا جا رہا ہے، تو یہ فوج جو ہے کم از کم اس چیز کو دیکھے اور اعلان کرے کہ ہمارا کوئی سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور جس طرح مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے ہیں اگر کوئی وہاں پہ تعیناتی ہوئی ہے تو ان کو وہ واپس لیں۔ فوج ہمیں اچھی لگتی ہے جب وہ بارڈر کے پاس رہتی ہے۔ یہ ایک بہت بڑا ایک وہ نظم ہے کہ جی فوج ہمیں جب بھی اچھی لگے گی جب بارڈر کے پاس رہے گی۔ تو تھینک یو ویری مچ فار واچنگ دس پریشان کن ویڈیو۔ ٹھیک ہے جی، خدا حافظ۔